الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والارض والى الله ترجع الامور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। इस सूरह मुबारका का अब हम सिलसिलेवार दस शुरू कर रहे हैं। पहला लफ्ज़ सब्बहा, तस्बीह बयान करती है हर वो शय जो आसमानों और ज़मीन में है अल्लाह की। अगरचे इस लफ्ज़ पर गुफ्तगू सूरह सफ़ के ज़िमन में भी हो चुकी, सूरह जुमा के ज़िमन में हो चुकी, सूरह तगाबुल के ज़िमन में हो चुकी, लेकिन बहरहाल अब जब हम इसको पढ़ रहे हैं तो तेज़ी के साथ मैं चंद बातें जो है दोहरा देना चाहता हूँ। तर्जुमा हम करते हैं, अल्लाह की तस्बीह करती है, पाकी बयान करती है हर शय जो आसमानों और ज़मीन में है। लेकिन लुगवी तौर पर इस लफ्ज़ का मफहूम क्या है? सबह यसबहो अरबी ज़बान में आता है किसी शय के तैरने के लिए। तैरना पानी में, तैरना हवा में, तैरना खला में, यानी कोई शय अपनी सतह पर बरकरार रहे, नीचे गिरे ना। अगर पानी की सतह पर है तो गोया कि वो तैर रही है, अगर नीचे जाएगी डूब जाएगी। इसी तरह कोई शय अगर फिजा में, खला में हरकत कर रही है लेकिन अपने मदार पर बरकरार है, अपनी सतह पर कायम है, तो ये है सबाह यसबहो। ये गोया के फेले लाजिम है। इससे बाब तफ़ील है सबाह युसबहो, यह है किसी शय को तैराना। यहां पर अब यह फेले मुतअद्दी बन गया, किसी शय को उसकी असल जगह पर, सतह पर बरकरार रखना, उसे नीचे न गिराना या नीचे न गिरने देना। यह है लफ्ज़ का लफ्ज़ जो लुगवी मफहूम है। अल्लाह की तस्बीह क्या मानी? अल्लाह का जो मकाम बुलंद है उसे उस पर बरकरार रखा जाए। कोई ऐसा तसव्वुर उसकी ज़ात या सिफात के साथ शामिल न हो जाए जो उसके शायान शान न हो, उसके मकाम से फरो हो। अगर उसकी ज़ात के साथ कोई ऐसा तसव्वुर शामिल कर दिया गया तो गोया कि आपने उसे गिरा दिया। अल्लाह को उसके असल मकाम रफ़ी पर बरकरार रखना ये तस्बीह है। इसको अब हम बयान करते हैं इस तरीके से, यानी इसकी मुराद ये लेते हैं, ये कहना कि अल्लाह पाक है, अल्लाह हर ऐब से मुबर्रा है, आला है, अरफा है, पाक है, मुबर्रा है, मुनज़्ज़ा है, न उसमें किसी एतबार से कोई ऐब है, न किसी एतबार से कोई नक्स है। नक्स और ऐब में फ़र्क है। नक्स सिर्फ कमी को कहते हैं, ऐब जो है कोई शय है कि जो नापसंदीदा है, और नक्स सिर्फ कमी का नाम है। न किसी एतबार से उसे कोई एहतियाज लाहिक है, जिसको हम अपनी ज़बान में कहेंगे उसकी कन्नी किसी से दबती नहीं है, वो मुस्तगनी है, उसको किसी की कोई एहतियाज नहीं। तो हर एहतियाज से, हर ऐब से, हर नक्स से, हर कोताही से आला, अरफा, मुनज़्ज़ा और मुबर्रा अल्लाह का होना, इसका इकरार करना ये तस्बीह। अब तस्बीह जो है इसकी दो किस्में हैं। तस्बीह कौली जो हम कहते हैं सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, ये गोया कि तस्बीह कौली हो रही, जबान से अल्लाह की पाकी का और अल्लाह की हर एतबार से एक हस्ती कामिल होने का इकरार। एक तस्बीह हाली है कि कोई शय अपने वजूद से तस्बीह कर रही है, कायनात की हर शय अपने वजूद से गोया के तस्बीह कर रही है कि मेरा खालिक, मेरा साने, मेरा डिजाइनर, मेरा क्रिएटर
ایک ہستی کامل ہے کہ جس کے علم میں، قدرت میں، حکمت میں کہیں کوئی کمی نہیں. اس لیے کہ تصویر حقیقت میں مصور کے کمال، کمال فن یا نقص فن، اس کے اگر فن میں کوئی کمی ہے اس کا بھی منہ بولتا ثبوت جو ہے اس کی تصویر ہوگی، اور اس کا فن اگر کمال پر ہے، نقطۂ عروج پر ہے، تو وہ بھی اس کی تصویر بول رہی ہوگی، زبان حال سے بول رہی ہوگی. تو یہ کل کائنات اس معنی میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے. تسبیح حالی کا یہ مفہوم تو بالکل سمجھ میں آ جاتا ہے، لیکن قرآن مجید کے بعض مقامات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر شے کو کوئی زبان دے رکھی ہے جس سے کہ وہ اس کی تسبیح کر رہی ہے. یہ ہماری سمجھ میں نہیں آئے گی بات، لیکن ایک تو ہمیں معلوم ہے کہ قرآن مجید میں صراحت سے مذکور ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام حمد کے ترانے الاپتے تھے تو پہاڑ بھی ان کے ساتھ شریک ہو جاتے تھے اور پرندے بھی شامل ہو جاتے تھے. یہ قرآن مجید کی نص قطعی ہے، سری بات ہے. اور ایک وہ آیت جو ہے سورہ بنی اسرائیل کی، تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. اللہ کی تسبیح تو ساتوں آسمان اور زمین اور جو بھی کچھ ان آسمان اور زمین میں ہے وہ سب اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں. اب یہ تو مثبت پہلو ہوا، منفی طور پر پھر فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، نہیں ہے کوئی شے مگر یہ کہ وہ تسبیح کر رہی ہے اس کی تحمید کے ساتھ. وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے. تو تسبیح حالی تو ہماری سمجھ میں آ رہی ہے، معلوم ہوا کہ تسبیح قولی ہے وہ جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. قرآن مجید میں ایک اور مقام سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اعضاء کو بھی زبان دے دے گا، اور وہ ہمارے ہاتھ ہمارے خلاف گواہی دیں گے قیامت کے دن، ہمارے اپنے اعضاء و جوارح ہمارے خلاف، ہماری اپنی کھالیں ہمارے خلاف گواہی دیں گی. اور جب پھر ہم کہیں گے کہ تم نے لما شہدتم علینا، ہمارے اپنے اعضاء ہو کر ہمارے خلاف گواہی کیوں دے رہے ہو، تو ان کا کہنا یہ ہوگا، قرآن مجید میں وہ قول نقل ہو گیا ہے، انتقن اللہ الذی انتق کل شیء، آج ہمیں بھی لطف اور گویائی عطا فرما دی ہے اس اللہ نے جس نے ہر شے کو لطف اور گویائی عطا فرمائی. تو یہ مختلف مقامات ہیں جن کے حوالے سے معلوم ہوتا ہے کہ کائنات کی ہر شے کو اللہ نے کوئی زبان بھی دی ہوئی ہے. یہ تو ہم جانتے ہیں حیوانات کی اپنی زبان ہے، آخر وہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے سے بات جو ہے اپنی سمجھاتے ہیں، سمجھتے ہیں. آخر گریگریس اینیملز بھی ہیں جو مل جل کر رہتے ہیں، ان کا پورا نظام ہے، ان کا پورا کا پورا سیوک سسٹم ہے، چاہے چیونٹیاں ہوں چاہے شہد کی مکھیاں ہوں، تو کیسے ممکن ہے کہ ان میں کوئی کمیونیکیشن نہ ہو؟ کمیونیکیشن تو ہے. تو اس اعتبار سے یہ تسبیح جو ہے تسبیح حالی بھی تسبیح قولی بھی. یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ یہ ماضی کے صیغے سے بھی آئی ہے ان صورتوں میں، اور مضارع کے صیغے سے بھی آئی ہے، تین ہی مرتبہ ماضی، تین ہی مرتبہ مضارع. سبح للہ ما فی السماوات والارض. اب یہاں دوسری بات نوٹ کیجئے کہ آسمانوں اور زمین، قرآن مجید اس لفظ کو استعمال کرتا ہے کل کائنات کی تعبیر کے لیے. ہم فلسفیانہ زبان میں کون و مکان، کل کائنات، دی ٹوٹل یونیورس، مختلف الفاظ استعمال کریں گے، لیکن یہ کہ قرآن مجید نے چونکہ اپنا اسلوب رکھا ہے بہت سادہ، چونکہ اس کے مخاطب اول جو ہے وہ ایسی قوم تھے کہ جن کے ہاں پڑھنے لکھنے کا ہی کوئی رواج نہیں تھا، تو فلسفہ اور منطق وہ تو ان کے لیے گویا کہ بہت ہی بعید شے تھی ان سے. اس حوالے سے جو بالکل فطرت کے قریب ترین، سادہ ترین انداز ہے، قرآن نے وہ اختیار کیا. آپ کو کہیں قرآن میں کائنات کا لفظ نہیں ملے گا. جب بھی کل کون و مکان قرآن کہنا چاہتا ہے، ما فی السماوات و ما فی الارض، تاکہ ایک عام بدو بھی اس کو سمجھ لیتا تھا، لیکن اس سے مراد کیا ہے؟ کل کائنات، جسے ہم اگر زیادہ فلسفیانہ لفظ استعمال کرتے ہیں، کون و مکان، یہ جو بھی کچھ ہے، ٹائم اینڈ اسپیس کمپلیکس جو بھی موجود ہے، اس میں جو شے بھی ہے، سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے اور حکمت والا ہے. خاص طور پر نوٹ کیجئے کہ یہ دو الفاظ جو ہیں، اللہ تعالیٰ کے دو اسماء، یہ ان سورتوں میں بہت تکرار کے ساتھ آئے. سورہ صف کے شروع میں بھی آئے، سورہ جمعہ میں بھی، یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. سورہ حشر تو اس اعتبار سے بہت عجیب ہے کہ اس میں شروع میں بھی تسبیح ہے، آخر میں بھی تسبیح ہے. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض یہاں سے شروع ہوئی، یسبح لہ ما فی السماوات و الارض اس پر ختم ہو رہی ہے، اور پہلی آیت کا بھی آخری الفاظ ہے وہو العزیز الحکیم، اور آخری آیت کا بھی آخری الفاظ ہے وہو العزیز الحکیم.
اسی طریقے سے سورہ تغابن میں بھی اختتام انہی الفاظ پر ہو رہا ہے. اس حوالے سے نوٹ کر لیجئے کہ یہ دو اسماء جو ہیں, ایک تو عام قاعدہ یہ ہے کہ قرآن مجید کی آیات میں بالعموم جو ان کے مقطع ہوتے ہیں, فواصل ہوتے ہیں, اختتام جن پر ہوتا ہے, ان میں اللہ کے اسماء و صفات کا تذکرہ ہوتا ہے, اور عام طور پر جوڑوں کی شکل میں. وہو الغفور الرحیم, وہو العزیز الحکیم, یہ مختلف جو ہیں جوڑے یہ آپ کو ملیں گے. وہو العلیم الخبیر, تو مختلف جوڑے ملیں گے دو دو, اگر الف لام کے ساتھ ہیں تو اسماء شمار ہوں گے, اور بغیر الف لام کے ہیں تنوین کے ساتھ ہیں غفور رحیم, یہ اس کی صفات ہو گئی, الغفور الرحیم اس کے اسماء ہو گئے. تو یہاں فرمایا وہو العزیز الحکیم, وہ عزیز ہے, زبردست ہے اور الحکیم. ان جوڑوں کی کیا مناسبت ہے؟ ظاہر بات ہے کہ قرآن مجید میں کوئی بھی الفاظ یا جو بھی اللہ تعالیٰ کی اسماء کو اگر جوڑا گیا ہے تو کسی مناسبت کی وجہ سے جوڑا گیا ہے. ایک تو ان دونوں اسماء میں ایک ربط ہے بہت گہرا. عزیز کہتے ہیں ایسی ہستی کو جس کا اختیار مطلق ہو, جس کی اتھارٹی کو چیلنج کرنے والا کوئی نہ ہو, آخری اختیار اس کے پاس. حکیم وہ ذات ہے, اگرچہ اس لفظ کے دو مفہوم ہیں اس کو ذہن میں رکھ لیجئے, اس لفظ سے ہا کاف میم کا جو مادہ ہے اسی سے لفظ حکمت بھی بنا ہے, اسی سے لفظ حکومت بھی بنا ہے, اسی سے لفظ حاکم بھی بنا ہے. تو یہ حکیم بہت سے معنی اپنے اندر رکھتا ہے, لیکن یہاں پر عام طور پر جو ترجمہ کیا جاتا ہے حکمت والا, دانا. اور ان دونوں اسماء میں نسبت یہی ہے در حقیقت, کہ ہمارا عام مشاہدہ یہ ہے اور تصور یہ ہے انسان کا, اور خاص طور پر یہ پولیٹیکل سائنس میں یہ بحث جو ہے بڑی تفصیل کے ساتھ آتی ہے, کہ جہاں بھی اتھارٹی ہوگی, اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ, اینڈ ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولیوٹلی, یہ اصول ہے. یہی وجہ ہے کہ دستور سازی میں سب سے اہم اور سب سے زیادہ جو پیچیدہ مسئلہ ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ جہاں کوئی اتھارٹی ہو وہاں کوئی چیکس اینڈ بیلنسز بھی ہونے چاہیے, ورنہ یہ کہ اگر اتھارٹی جو ہے وہ کرپٹ ہو جائے, اتھارٹی کا کہ دماغ میں خناس پیدا ہو جائے, جہاں اختیارات جو ہیں زیادہ مرکوز ہو گئے ہیں, ذرا سا بھی دماغ کے اندر کوئی جو ہے اس کے خناس پیدا ہوا تو ہی ول پلے ہیوک, تو کوئی نہ کوئی چیکس اینڈ بیلنسز ہونے چاہیے. اور در حقیقت دستور جو بھی بنتے ہیں مملکتوں کے, ان میں سب سے ٹریکی مسئلہ یہی ہے کہ ایک توازن ہو, بیلنس ہو, جہاں اختیار ہو وہیں پر کچھ نہ کچھ چیکس اینڈ بیلنسز موجود ہو. ذات باری تعالیٰ کا اختیار مطلق, لیکن وہ جہاں اختیار مطلق کا مالک ہے وہاں الحکیم, اس کی حکمت بھی کامل ہے. جہاں اختیار مطلق ہے حکمت بھی کامل ہے. اس کے لیے کسی زمانے میں تو میں اس مفہوم کو ادا کرنے میں ذرا غیر محتاط الفاظ استعمال کر جاتا تھا کہ اس کا اقتدار اس کی حکمت کے تابع ہے, یہ لفظ ہمیں استعمال نہیں کرنے چاہیے. یہ میں اس کے بعد کی آیت میں ذرا وضاحت سے بھی بیان کروں گا. اللہ تعالیٰ کی تمام صفات اپنی جگہ پر مطلق ہیں, کوئی صفت کسی دوسری صفت کے تابع نہیں ہے, مطلق. اس حوالے سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں صفت اللہ کی فلاں کے تابع ہے, اس لیے کہ جو تابع ہوئی وہ پھر مطلق نہ رہی, محدود ہو گئی. اس لیے یہاں جو بہتر انداز ہوگا تعبیر کا وہ یہ ہے کہ جہاں اس کے اندر ارتکاز ہے اختیار کا, اس کے ساتھ ہی حکمت موجود ہے. تو اس کا اختیار حکمت کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, حکمت کے تابع کا لفظ جو ہے وہ مناسب نہیں ہے ذات باری تعالیٰ کے حوالے سے. یہ ہے مانوی در حقیقت اس میں رب. اور چونکہ یہ صورتیں جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے امت مسلمہ سے ان میں خطاب ہے, اور امت مسلمہ کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ سیاسی نظام قائم کریں, نظام حکومت جس میں کہ اللہ تعالیٰ کا دین بتمام و کمال قائم ہو جائے. اسی حوالے سے ان صورتوں میں اللہ تعالیٰ کے ان دو اسماء کو ریپیٹڈلی لایا گیا, جیسا کہ اگلی آیت میں بھی آپ دیکھیں گے, اور انہی چھ آیتوں میں دو مرتبہ الفاظ آ رہے ہیں لہو ملک السماوات والارض, آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے. یہ بادشاہی کا لفظ دوسری آیت میں بھی آ رہا ہے, اس کے بعد پھر چھٹی آیت پھر لہو ملک السماوات والارض. یہ تصور جو ہے در حقیقت کے جو ہمارے دور زوال میں مسلمانوں کے ذہنوں سے نکل گیا, وہ عقائد کی اہمیت رہی, عبادات کی اہمیت رہی, لیکن وہ نظام جس میں کہ حکومت اللہ کے ہاتھ میں, اللہ کی حاکمیت کے نظام کو قائم کرنا, یہ خلافت راشدہ کے بعد تدریجاً رفتہ رفتہ جو ہے ذہنوں سے نکل گیا. اس لیے کہ جب خلافت ختم ہوئی ملوکیت کا آغاز ہو گیا. کچھ کوششیں ہوئی, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوشش کی, حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کوشش کی, پھر اس کے بعد حضرت زید نے کوشش کی, پھر
حضرت نفس زکیہ نے کوشش کی، سب کوششیں دنیاوی اعتبار سے ناکام ہو گئیں، یہ سب لوگ اپنی جگہ پر اخروی اعتبار سے کامیاب ہیں، لیکن یہ کہ دنیاوی اعتبار سے ناکام ہو گئیں جب تمام کوششیں، تو مسلمانوں نے گویا کہ ذہناً تسلیم کر لیا کہ اب یہ حکومت اور ریاست کا معاملہ یہ تو عصبیت کے بل پر چلے گا، کوئی قبائلی عصبیت مضبوط ہے وہ آ کر جو ہے قبیلہ حکومت کر لے گا، کوئی آئیں گے مغل، کوئی شہنشاہ بابر آئے گا اور لودھی جو ہے ابراہیم لودھی اسے شکست دے دے گا، اب یہ چیزیں تو ہیں قبائلی عصبیت اور قوت پر، اس کے نیچے نیچے اب دین کیا رہ گیا، دین ہے، عقائد ہیں، عبادات ہیں، کچھ نکاح و طلاق کے مسائل ہیں، اللہ اللہ خیر چلنا، باقی ملوکیت، اور میں نے حال ہی میں جو مضامین لکھے ہیں اس میں چونکہ یہ بات میرے علم میں پہلے اس حساب اس طریقے سے کلیئرلی نہیں تھی کہ حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے اللہ کے رسول سے علم کے دو برتن حاصل کیے، ایک برتن سے تو میں نے خوب تقسیم کیا، خوب بانٹ دیا، لوگوں کو خوب اس میں سے علم جو ہے پہنچا دیا، لیکن دوسرے برتن کا منہ کھول دوں گا تو گردن اڑا دی جائے گی۔ اور حضرت ابو ہریرہ، یہ نقطہ جو ہے در حقیقت ابھی میں نے تحقیق کی کہ سن 57 یا 58 یا میکسیمم سن 59 میں ان کا انتقال ہو چکا ہے، جبکہ ابھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت تھی، ابھی وہ اگلا ملوکیت کا دور تو آیا ہی نہیں، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہ بہرحال چاہے یہ کہ ہم ان کے دور حکومت کو دور خلافت راشدہ میں شامل نہیں سمجھتے، لیکن بہرحال صحابی رسول ہیں، کاتب وحی ہیں، اپنی ذات کے اعتبار سے تو جو ان کا منصب ہے ایک صحابی کی حیثیت سے وہ انکویسچنیبل ہے، پھر بھی یہ نظام کی تبدیلی اس درجے وہاں بھی آ چکی تھی کہ اب حضرت ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں دوسرے برتن کا منہ بھی کھول دوں گا تو میری گردن اڑا دی جائے گی۔ تو یہ معاملہ ہے در حقیقت کے، ہوتے ہوتے یہ تصور ذہن سے نکل گیا، اللہ کی حکومت، باقی اللہ کے لیے نماز پڑھو، اللہ کے لیے روزے رکھو، اللہ کے لیے حج کرو، یہ ساری چیزوں تو برقرار نہیں، لیکن یہ کہ اللہ کی حکومت کو قائم کرنا، یہ ہمارے ذہنوں سے نکل گیا تھا۔ لیکن ان صورتوں میں آپ دیکھ رہے ہیں العزیز الحکیم، اور الحکیم کا دوسرا مفہوم ذہن میں رکھیے تو وہ تو اس کے معنی حاکم کے ہو جائیں گے، العزیز بھی حاکم، الحکیم بھی حاکم، جیسے عالم اور علیم میں جو نسبت ہے، عالم اس میں فاعل ہے، علیم اسی سے صفت مشبہ ہے، فاعل جو ہوتا ہے اس میں کوئی فعل وقتی طور پر ہوتا ہے، اور وہی فعل اگر دائم ہو جائے کسی کے اندر تو پھر وہ صفت مشبہ بن جاتا ہے، عالم کسی شے کا جاننے والا، علیم جس میں یہ صفت علم جو ہے پائیدار ہو گئی ہے، مستقل ہو گئی ہے۔ تو حاکم اور حکیم، حاکم وہ ہے کہ جس کی حکومت قائم ہے، اور حکیم جس کی حکومت میں دوام ہے، استقلال ہے، ہمیشگی ہے، پائیداری ہے۔ تو اس اعتبار سے تو دونوں الفاظ جو ہیں وہ مترادف ہو جائیں گے، وہو العزیز الحکیم، وہ زبردست ہے اور وہی حاکم حقیقی ہے، اور دوسری معنی اگر لیے جائیں کہ وہ دانا ہے، تو پھر وہ رب جو ہے قائم ہو گیا کہ جہاں اس کا اقتدار مطلق ہے وہیں اس کی حکمت بھی کامل ہے، اس کے اقتدار کے ساتھ ساتھ اس کی حکمت بالغہ موجود ہے۔ لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے ہے، اب یہ لام جو ہے مختلف اس کی قسمیں ہیں نحو میں، یہاں کم سے کم دو کے حوالے سے بات سمجھ لیجئے، لہو لام تملیک، کسی شے کا مالک ہونا، ھذا القلم لی، یہ قلم میرا ہے یعنی میں اس کا مالک ہوں، یہ میری ملکیت ہے، اور لہو جو ہے وہ لام استحقاق بھی ہوتا ہے، کسی کو حق پہنچتا ہو اس کا، اسی کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں ڈی فیکٹو ڈی جیورے، لہو ما فی ملک السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی ملک حکومت بادشاہی ڈی فیکٹو بھی اسی کی ہے، ڈی جیورے بھی اسی کی ہے، اسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ حاکم ہو، اسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ چونکہ مالک بھی، اب یہ دیکھیں یہ لفظ بھی دونوں معنی دیتا ہے، میم لام کاف سے ہی ملکیت ہے، مالک، اسی سے ملک ہے، حکومت بادشاہی، اسی لیے سورہ فاتحہ کی قرآت میں بھی مالک یوم الدین، ملک یوم الدین، یہ دونوں قرآتیں موجود ہیں، اور شیخ عبد الباسط کی ایک قرآت جو ہے اس کے اندر تو انہوں نے ان دونوں قرآتوں کو پڑھا ہے، مالک یوم الدین، ملک یوم الدین، ملک بادشاہ، مالک کسی شے کی ملکیت کا حق رکھنے والا، اور دونوں میں منطقی ربط یہی ہے کہ جو کسی شے کا مالک ہے اسی کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اس کی مرضی کے مطابق اس میں تصرف ہو۔ اس پہلو سے یہ ملوکیت یا ملک اللہ کی بادشاہی اور اللہ کی ملکیت، یہ دونوں گویا کہ باہم لازم و ملزوم ہیں، اور لہو میں یہ دونوں پہلو ہیں، اسی کو حق پہنچتا ہے بادشاہی کا، باقی کوئی اور بادشاہی کا، جس کو میں بہت تفصیل سے واضح کر چکا ہوں اپنے ان خطبات خلافت میں بھی، غیر اللہ کی حاکمیت کا تصور سب سے بڑا شرک ہے اس دور کا،
बादशाही सिर्फ अल्लाह के लिए, और इसी की बेहतरीन ताबीर अल्लामा इकबाल ने की है, सरवरी जेबा फकत उस ज़ात बेहमता को है, हुक्मरां है एक वही बाकी बुताने आज़री, चाहे वो फर्द वाहिद हो, वो फिरौन या नमरूद बन गया, वो खुदाई का दावेदार करार पाएगा, और अगर वो पूरी कौम पर आपने फैला दिया तो उसकी भी वही तमसील मैं फिर दोबारा दोहरा रहा हूँ, बारहा बहुत से हजरात ने मुझसे सुनी होगी कि अगर कोई गंदगी की बहुत बड़ी जो है पोट टनों जो है वजन की गंदगी किसी के एक सर के पर रखी हुई है किसी एक शख्स के, और या ये कि फिर उसको तोला तोला माशा माशा तमाम लोगों में तकसीम कर दिया जाए, गंदगी तो गंदगी रहेगी। वो फिरौनियत और नमरूदियत क्या थी कि एक फर्द जो है वो मुद्दई था हुकूमत का, अलैस अली मुल्को मिस्र, क्या मिस्र की हुकूमत मेरी नहीं है, क्या मैं बादशाह नहीं हूं, वहाजी अनहार व तदरीम इंतहती, और ये सारा निज़ाम जो है इरीगेशन का ये मेरे इख्तियार में है, जिसको चाहूँ पानी दूँ, जिसका चाहूँ मोगा बंद कर दूँ। ये था दावा उसका फिरौन का, जिसको कि कुरान मजीद ने ताबीर किया कि उसने खुदाई का दावा किया, अना रब्बुकुम अला। लेकिन यही मामला आज जो है खुदाई का दावा तकसीम हो गया है कि उसे तमाम लोगों में तकसीम कर दिया गया, नजरी एतबार से सब हाकिम है, पॉपुलर सॉवरेंटी है, सबके लिए हाकिमियत है, लेकिन जान लीजिए कि इस्लाम के नजदीक हाकिमियत सिर्फ अल्लाह की, लहू मुल्कुस समावात वल अर्ज़, हाकिमियत का हक, हुकूमत का हक आसमानों और जमीन की सिर्फ उसी को हासिल है, और बिलफेल भी वही है। ये बहुत प्यारा नुक्ता, इस पर नोट कीजिएगा, इंसानी जिंदगी जिसमें कुछ थोड़ा सा अल्लाह ने इख्तियार दे दिया इंसान को, वो उसमें हाकिम बन के बैठ गया। हालांकि अगर आप हकीकत के एतबार से गौर करें तो बिल्कुल जिसको के मुहावरे में कहा जाता है कि हल्दी की गांठ मिल गई थी और पंसारी बनकर बैठ गए। क्या हुकूमत है इंसान की, अपने वजूद पर तो उसका इख्तियार चल नहीं रहा, उसके अपने जिस्म का पूरा निजाम अल्लाह के कानून में जकड़ा हुआ है। वो अगर कहीं चाहे कि मेरे जिस्म पर इस जगह बाल नहीं उगने चाहिए, उसे इख्तियार ही नहीं, वो तो उगेंगे, आप उसको रोक नहीं सकते, और आपकी अतरियों के अंदर हरकत आपके इख्तियार में नहीं है, वो तो कोई और ही कानून है, किसी और ही की मर्जी है जिसके तहत उसमें हरकत होगी। आपका दिल जो है वो आपके इख्तियार में नहीं है, जब बंद हो जाएगा हो जाएगा, आपकी मर्जी से चलने वाला नहीं है। मालूम हुआ कि हमारा अपना पूरा वजूद जो है ताबे जकड़ा हुआ है उसी कानून खुदाबंदी के अंदर, इज़्ने रब के बगैर जो है पत्ता नहीं हिलता, और हमारे अपने वजूद के अंदर भी पूरा का पूरा निज़ाम जो है उसी कानून के शिकंजे में। लेकिन बस अल्लाह ने एक इख्तियार दिया हुआ, इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा, चाहो तो शुक्रगुजारी की राह इख्तियार करो, चाहो तो नाशुक्री की रविश इख्तियार करो, ये उसी की दी हुई आज़ादी है। लेकिन हमने इस जो हल्दी की गांठ के ऊपर अपनी बादशाही का जो है तख्त जमाया है, और फिर वो पॉपुलर सॉवरेंटी है, पूरी दुनिया का एक निज़ाम है। वाकया ये है कि इस दौर का सबसे बड़ा शिर्क है, सरवरी जेबा फकत उस ज़ात बेहमता को है, हुक्मरान है एक वही बाकी बुताने आते, लहू मुल्क समावात वल्लम्ब, तो उसी के लिए डी ज्योरे है बादशाही आसमानों और जमीन की, और उसी के लिए डिफेक्टो भी है बादशाही आसमानों और जमीन की, लहू मुल्क समावात वल अर्ज, यही व युमीत, अब इसको भी जरा नोट कीजिए, वो जिंदा रखता है वो मारता है। जमीन और आसमान का फर्क वाकई हो जाता है। मैं ये कहता हूं हम मरते हैं हम जीते हैं, गोया के मौत और जिंदगी की निस्बत हम अपनी तरफ कर रहे हैं, यही यूं समझ लीजिए महजूबियत है, यही हम पर्दे में आ गए ओट में आ गए, यही गुमराही है। वो जिंदा रखे हुए हैं हमें, और वो जब चाहेगा हम पर बहुत बारिश कर देगा। ये कमाल मारफत है, फर्क इतना ही है सिर्फ, मर्दी और ना मर्दी कदम है फासला दारद, इस हिदायत में और जलालत में फर्क इतना ही है, अल्लाह जिलाता है अल्लाह मारता है, हम जीते हैं हम मरते। चुनाचे ये कौल कुरान मजीद में नकल हुआ है, जिसे आज का हम कहेंगे मादा परस्त इंसान मुलहिद इंसान, उसकी ताबीर क्या है, इन्हीं अल्लाह हयातुन दुनिया नमूतु व नहया वमा युहलिकुना इल्ला दहर, नहीं है मगर दुनिया की ये जिंदगी, हम खुद ही जीते हैं खुद ही मरते हैं, नमूतु व नहया, यहां नमूतु नहया में निस्बत अपनी तरफ है, हम जीते हैं हम मरते हैं, और इसी को अगर निस्बत बदल दी यही व युमीत, वही जिंदा रखता है या जिंदा करता है, वही मौत वारिद करता है, उस फेल की निस्बत अल्लाह की तरफ हो गई, यही हिदायत है यही मारफत है यही तौहीद है। यही व युमीत वहुवा अला कुल्ल शयइन कदीर, और वो हर शय पर कादिर है। थोड़ी सी वजाहत मैं यहां करूंगा, अल्लाह ताला की चूंकि मैंने अर्ज किया था कि मारफत इलाही यही दर हकीकत इंसान की
سب سے زیادہ مطلوب و مقصود شے یہی ہونی چاہیے. اس لیے کہ جتنی معرفت ہوگی اتنا ہی در حقیقت ہمارا رویہ عملی بھی درست ہوگا، جتنی اللہ کی عظمت کا انکشاف ہو جائے گا اتنی ہی ہمارے اندر اللہ کے سامنے فروتنی اور سر افگندگی کی کیفیت جو ہے پیدا ہو جائے گی. مجھے وہ مصرع یاد آ رہا ہے، اگرچہ وہ لفظی طور پر تو مناسب نہیں ہے یہاں، ان کا غرور دیکھ کر بن گئے خاک سار ہم، تو غرور چھوڑ دیجئے، ان کا عروج دیکھ کر کہہ دیجئے، جتنا اللہ کی عظمت کا انکشاف ہوگا اتنا ہی انسان کے اندر تواضع اور فروتنی اور گردن جھکا دینے کی کیفیت پیدا ہوگی. اس اعتبار سے اصل شے جو مطلوب اور مقصود کے درجے میں وہ معرفت رب ہے. البتہ بلکہ ہمارے یہاں بہت سے مفسرین نے اور صوفیہ نے خاص طور پر وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کی جو وہ تفسیر کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعرفون، میں نے نہیں بنایا ہے انسانوں کو اور جنوں کو مگر اس لیے کہ میری معرفت حاصل کریں. اس لیے کہ معرفت حاصل ہو جائے گی تو اس کا منطقی نتیجہ ہے اللہ کو پہچان لو گے، پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ تم کسی اور کے پھر جو ہے غلامی اختیار کرو. اللہ کا جو حسن و جمال تھا کہ اگر کسی شخص کو اللہ کے حسن و جمال کی کوئی جھلک کبھی نصیب ہو جائے تو کیسے ممکن ہے کہ وہ کسی اور کے حسن کا گرویدہ ہو، کسی اور کی محبت اس کے دل میں کیسے گھر کرے گی. مجھے بلکہ یہاں یاد آ رہا ہے ابن سینا کا ایک جملہ ہے بڑا پیارا، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کے انوار و تجلیات میں سے تمہیں کوئی حصہ ملے فجاہد فی خلواتک، تو اپنی خلوتوں میں تمہیں ریاضت کرنی پڑے گی، توجہ کرنی ہوگی، لو لگانی ہوگی، مراقبے کرنے ہوں گے. لعل شعشعتن تلمع لک، ہو سکتا ہے کبھی کوئی کرن تمہیں بھی نصیب ہو جائے، چمک اٹھے. لیکن واقعہ یہ ہے کہ حقیقی معرفت رب کی کوئی کرن کبھی چمک اٹھے اور کسی انسان کو اس کی جھلک مل جائے پھر وہ کسی اور سے دل لگانا، کسی اور کی محبت میں گرفتار ہونے کا کوئی سوال نہیں. تو اس معنی میں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، وما خلقت الجن والانس الا ليعرفون، اس میں کوئی فرق نہیں. معرفت حقیقی ہو تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ اسی کے محبت میں ہیں، آپ اسی کے رضا جوئی میں اپنی پوری زندگی صرف کر دیں گے، اسی کے یاد سے آپ کے دل کو راحت، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اسی سے دل کو اطمینان اور سکون نصیب ہوگا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ کی معرفت کے ضمن میں اب ایک بات اور نوٹ کیجئے، اس کو دو حصوں میں تقسیم کیجئے، ایک معرفت ذات اور ایک معرفت صفات. اللہ تعالیٰ کی ذات کا کوئی تصور کسی انسان کے لیے قطعاً ممکن نہیں، یہ ہمارے لیے آؤٹ آف باؤنڈز، یہ تو ہوگا آخرت میں. اسی لیے کہا جاتا ہے آخری نعمت جو اہل جنت کو نصیب ہوگی وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا. یہ گویا کہ تمام جو بھی حور و قصور اور تمام جتنی بھی نعمتوں کا تذکرہ ہے ان سب سے کہیں برتر اور آخری شے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے. تو وہ معاملہ تو وہیں ہوگا، اور معرفت ذات اس کی کنہ کو، ذات کو جاننا جو ہے اس کی ذات کی کنہ، یہ ہم اس کی تک رسائی حاصل نہیں کر سکتے. بلکہ یہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بات کہی تھی، وہ کچھ کیونکہ شعریت میں ڈھلا ہوا جملہ تھا اس پر گرہ لگا کے شعر بنا دیا. العجز عن درک ذات ادراک، حضرت ابو بکر کی طرف یہ قول منسوب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ادراک سے عاجز ہو جانے کا جب انسان کو احساس ہو جائے گا تو یہی ادراک ہے. معلومم شد کہ ہیچ معلوم نہ شد، یہی در حقیقت علم ہے اس میں کہ ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ کی ذات کا کوئی تصور، کوئی تخیل ہمارے لیے ممکن نہیں، کوئی فہم ہمارے لیے ممکن نہیں. العجز عن درک ذات ادراک، اور حضرت علی نے اس پر اضافہ کیا ہے والبحث عن کنہ ذات اشراک، اللہ کی ذات میں اگر کھوج کریت کرو گے تو کہیں نہ کہیں شرک میں مبتلا ہو جاؤ. اس لیے کہ جب کھوج کریت کرو گے کوئی نہ کوئی اپنا ذہنی تصور ہے، اس کا حیولہ قائم کرو گے، اور وہ اللہ تو نہیں ہے، اللہ تو تمہارے تصور سے ماورا ہے. تم نے کوئی تصور قائم کیا تو تم نے خود ایک خدا اپنا بنا لیا ہے، تصویر کیا ہے. بڑا پیارا شعر ہے کہ ایک بت گر جو ہے وہ بت بنا رہا ہے، بت تراش ہے، اور اس نے اپنے خیال میں تو خدا بنایا ہے، بت جو ہے وہ خدائی کو گویا کہ وہ اپنے ذہن کے مطابق ایک انسانی صورت دے رہا ہے. تو وہ بت اس سے مخاطب ہو کر کہتا ہے مرا بر صورت خیش آفریدی، برون خیشتن آخر چے دی دی،
तूने बनाना तो चाहा था खुदा, तूने अपनी ही शक्ल में मुझे भी ढाल दिया। तेरे दो हाथ थे मेरे दो हाथ बना दिए, तेरे दो पांव थे मेरे दो पांव बना दिए, तेरी दो आंखें थी मेरी दो आंखें बना दी। अपने से बाहर भी तूने कुछ देखा, मराबर सूरत खीश आफरी दी, बरूने खीश तन आखिर चली दी। तो वाकया यह है कि ज़ात बारी ताला के बारे में ये एतराफ कि वो हमारी रसाई से मावरा, वरा उल वरा सुम्मा वरा उल वरा सुम्मा वरा उल वरा, ये अल्फाज खास तौर पर हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह के जो खतूत हैं मकातिब उनके मकतूबात शरीफा में बार बार ये अल्फाज आते हैं। इसलिए कि वाकईतन वो तसव्वुफ के जो गोशे जो इस रुख की तरफ लेकर जाते हैं वो गुमराही और शिर्क की तरफ ले जाते हैं। बल बहस अन कुन हिज़्ज़ात इशराक, अब रह गया हमारे पास सिर्फ एक मामला, अल्लाह को हम पहचान सकते हैं सिर्फ असमा और सिफात के हवाले से। असमा भी अल्लाह के दर हकीकत सिफाती नाम है। ये बहस हम सूरह फातिहा के ज़मन में किया करते हैं कि एक ख्याल है कि अल्लाह का इसमें ज़ात है अल्लाह, बाकी तो तमाम के तमाम इसमा असमा जो है सिफाती है। रहीमुन सिफत अर रहीम ये उसका नाम बन गया, अलीमुन सिफत अल अलीम ये उसका नाम हो गया, कादिरुन सिफत है अल कादिर ये उसका नाम हो गया। तो तमाम नाम जो है सिफाती नाम है, बल्कि मेरी राय तो उन हजरात के साथ है कि जो अल्लाह को भी सिफाती नाम समझते हैं। ये इलाहुन से अल इलाह का अल्लाह बना है, तो दर हकीकत तमाम के तमाम असमा जो है अल्लाह के वो सिफाती है। सिर्फ ये कि एक राय है बाज़ हज़रात की कि अल्लाह जो है वो इसमें ज़ात है, इसमें भी इख्तलाफ है लोगों को। तो दर हकीकत हमारा सारा जो भी अल्लाह ताला की मार्फत का जो भी खजाना हमारे पास है या जो भी जरिया उसका हमारे पास है वो सिर्फ असमा और सिफात है। चुनांचे अब फिर मैं आपको हवाला दे रहा हूँ ईमान मुजमल के अल्फाज याद कीजिए, आमन तो बिल्लाह कमा हुआ बे असमाए ही व सिफात, यही ईमान बिल्लाह है। मैं ईमान लाया अल्लाह पर, मैंने माना अल्लाह को जैसा कि वो असमाओ सिफात से जाहिर है, बाकी उसकी जात से कोई बहस नहीं। अब तीसरे दर्जे में एक बात और है, अल्लाह की सिफात की भी हम न कमियत को जानते हैं न कैफियत को जानते हैं। यह है हमारी महदूदियत, इल्म और फहम की महदूदियत। यह जानते हैं अल्लाह कादिर है, कितना कादिर है हमारे जहन के अंदर, जैसे कि सुनार की तराजू होती है वो माशे तोले तो तोल सकती है, टनों का वजन तो नहीं तोल सकती। अल्लाह की कुदरत, मुतलक कुदरत, उसका क्या तसव्वुर हमारा जहन कर सकता है। इसी तरह ये हम जानते हैं अल्लाह बसीर है, अल्लाह देखने वाला, अल बसीर, अल्लाह असमी है सुनने वाला, कैसे सुनता है ये हम नहीं जानते। क्या उसके कोई कान है? माज अल्लाह। क्या वो साउंड वेव्स का मोहताज है कि वो वेव्स आए और कान के पर्दे से टकराएं तो हमें कुछ वो सुनाई देगा? माज अल्लाह। तो वो कैसे देखता है? क्या वो किसी रोशनी का मोहताज है कि उसके जरिए से उसकी कोई आंख का कोई रेटिना पर्दा है कि जिसके ऊपर जाकर अक्स बनता है? माज अल्लाह। तो कैसे देखता है? ना हम कमियत जान सकते, इसलिए वो तो हमारे तसव्वुर से मावरा है। अलीम है, कितना अलीम है, कितना इल्म है उसका, कैसे हम नापेंगे कैसे तोलेंगे? फिर वही बात कहूंगा कि सुनार वाली तराजू पर ये टनों जो है वजन कैसे तोला जाएगा। इस हवाले से ये है हमारी दरमानगी। इस दरमानगी का इलाज है जो कुरान करता है लफ्ज कुल से, वहुवा आला कुल शय, हमारे पास इसके सिवा कोई लफ्ज नहीं है, वो हर शय पर कादिर है। और आगे चलकर आएगा हुआ बे कुल शय अलीम, वो हर चीज का इल्म रखता है। बस हर के लफ्ज में या कुल के लफ्ज में पनाह लेने के सिवा हमारे पास कोई और चारा कार नहीं। न हम ये जान सकते हैं कि उसकी कुदरत कितनी है, न हम ये जान सकते हैं उसकी कुदरत की कैफियत क्या है, उसका इल्म कितना है नहीं जान सकते, उसके इल्म की नौयत क्या है, माज़ अल्लाह हम क्या जानेंगे। दर हकीकत ये जो दो अल्फाज आ रहे हैं यहाँ पे इन आयात में, हुआ बे कुल शैन अलीम, और उसके बाद इसी में आएगा वह हुआ बे कुल शैन, यहाँ तो हुआ आला कुल शैन कदीर, और तीसरी आयत खत्म हो रही है वह हुआ बे कुल शैन अलीम। और ये भी नोट कर लीजिए कि इन दो सिफात, इनको यूं कहना चाहिए कि ये उम्मुस सिफात है। अब हुआ बे कुल शैन अलीम, इल्म, बहुत से असमा इसी से मबनी है, खबीर है, समी है, बसीर है, ये सब क्या है? दर हकीकत उसी इल्म ही की तो वो ये तमाम के तमाम शोबे हैं। इसी तरीके से अल काबिज़ है, अल बासित है, अल राफ़े है, अल खाफिज़ है, ये सब क्या है?
یہ در حقیقت ہوا علی کل شیء قدیر ہی کی شرح تو ہے۔ تو گویا کہ صفات باری تعالی میں سے دو جو اہم ترین صفات ہیں وہ یہی ہے، ہوا علی کل شیء قدیر، ہوا بے کل شیء علیم، وہ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے۔ کوئی شے، بس ہم یوں کہہ سکتے ہیں کسی بھی شے کے بارے میں اگر ہمارے ذہن میں یہ وسوسہ بھی پیدا ہو جائے کہ اللہ یہ کیسے کرے گا، معلوم ہوا کہ وہ علی کل شیء قدیر پر ہمارا ایمان نہیں ہے، اس کی قدرت تو مطلق ہے، باؤنڈ لیس، لمٹ لیس، کوئی شے اس کے لیے مشکل نہیں۔ اسی طریقے سے ہر شے اس کے علم میں ہے، اور صفت علم کو تو آپ دیکھیں گے کہ انہی آیات میں کس طریقے سے دوہرا دوہرا کر لایا گیا ہے، یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو معکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر۔ یہ وہی صفت تو صفت علم ہی تو چلی آ رہی ہے۔ وهو علیم بذات الصدور، وہ وہی صفت علم ہے جس کا کہ آخر میں تذکرہ ہو رہا ہے۔ اور انہی دو صفات کے حوالے سے جان لیجئے کہ ایمانیات میں سے جو ایمان مفصل ہے اس میں جو تقدیر کا مسئلہ آتا ہے، وَتُؤْمِنَ بِالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ، وہ در حقیقت انہی دونوں صفات پر ایمان کا منطقی نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدیر ہے، قادر ہے۔ اب اگر میں یہ سمجھوں کہ میں اس پیالے کو اللہ کی اذن کے بغیر اٹھا سکتا ہوں تو میں نے گویا کہ اپنی قدرت کو اللہ کی قدرت کے مقابلے میں جا کے کھڑا کر دیا، یہی شرک ہو جائے گا۔ جب تک کہ اذن رب نہ ہو، ارادہ میرا ہے کہ میں نے ارادہ کیا کہ اس پیالے کو اٹھا لوں، اس کی توفیق اور تیسیر اور اس کا اذن اللہ کی طرف سے ہوا ہے تو میں اٹھا سکا ہوں، ورنہ نہیں اٹھا سکتا۔ گویا کہ یہی قدرت ہے اللہ کی جو تمام قدرتوں کے اوپر محیط ہے، حاوی ہے، اس کے اوپر مستولی ہے، چھائی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے جو بھی کچھ مجھے کل کرنا ہے یا میں کل کرنے والا ہوں وہ اللہ کے علم میں ہے، عالم ما کانا وما یکون ہے ہر شے۔ اس کے لیے ماضی مستقبل ہے ہی نہیں، یہ زمانے تو ہمارے لیے ہیں، ماضی ہے، حال ہے، مستقبل ہے، اس کے لیے تو کل ایک بسیط علم ہے اس کا۔ لیکن اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ جو کچھ میں کل کرنے والا ہوں اس کے چونکہ علم میں ہے لہذا میں مجبور ہوں کہ وہ کروں۔ یہ جبر و قدر کے بحث سے اس کو علیحدہ کر دیجئے، یہ اس کا پری نالج ہے۔ پری نالج جو ہے وہ نیسیسٹیٹ نہیں کرتا ہے پری ڈیٹرمنیشن کو۔ پری ڈیٹرمنیشن جبر اور ہے، پری نالج اللہ کا اور ہے۔ اللہ ہر شے کو جانتا ہے اور ہمیشہ سے جانتا تھا اور جانتا، وہ ہر شے جو ہونے والی ہے اس کے علم کامل کے اندر ازل سے موجود ہے، لیکن اس کے معنی جبر کے نہیں ہے۔ پری ڈیٹرمنیشن کو پری نالج سے علیحدہ کر دیا۔ عام طور پر جو ذہن کے اندر اشکال پیدا ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ ان دونوں چیزوں کو لازم و ملزوم سمجھ لیا جاتا ہے، پری نالج اس کا مطلب ہے پری ڈیٹرمنیشن، نہیں، علیحدہ کر دیا۔ لیکن اللہ ہر شے کو جانتا ہے، اس کے لیے جو بھی ماضی کا علم ہے، مستقبل کا علم ہے، یہ تقسیم ہمارے حوالے سے اللہ کے علم کے حوالے سے نہیں۔ سبحان اللہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو علی کل شیء قدیر هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بکل شیء علیم۔ یہ آیہ مبارکہ ہے جس کے بارے میں امام رازی کا ایک قول میں نے اس سے پہلے بھی نقل کیا ہے۔ ویسے تو یہ کہ جب اس کو پڑھیں تفصیل سے ان کی اس پوری بحث کو تو واقعی محسوس ہوتا ہے جیسے کہ تھر تھر کانپ رہے کھڑے ہوئے، اس کی جو عظمت ہے اس آیت مبارکہ کی۔ لیکن الفاظ بھی ایسے پیارے لائیں، اعلم ان ھذا المقام مقام غامض عمیق محیب، یہ مقام غامض ہے، عمیق ہے، محیب ہے، اس کی حقیقت کا سمجھنا آسان کام نہیں۔ هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اس کے مفہوم اور معنی پر تو اب انشاءاللہ کل بحث ہوگی، میں اس وقت چند باتیں جو بنیادی ہیں، جو ڈیٹا ہے بنیادی، وہ ذرا ذہن میں چاہتا ہوں کہ آج آپ جمع لیں گفتگو اس پر، اس لیے کہ یہ در حقیقت فلسفہ وجود سے متعلق آئے تھے جو کہ فلسفے کا سب سے مشکل مسئلہ ہے، ماہیت وجود۔ آپ کو معلوم ہے کہ ماہیت زمان اور ماہیت وجود، یہی دو مسئلے ہیں فلسفے کے جو لا ینحل ہیں اور مشکل ترین ہے، اور چونکہ بہت سے حضرات کو اس کا ذوق نہیں ہوتا، وہ اس پر موضوع پر گفتگو کو بھی سمجھتے ہیں کہ خامخواہ کی ضیاع وقت ہے، بیکار کو یہ بات کی جا رہی ہے۔ لیکن میں چونکہ یہ الفاظ قرآن میں آئے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن مجید چونکہ ہدایت
صرف جو ہے عوام کے لیے نہیں ہے، خواص کے لیے بھی تو وہی یہیں سے اس کو ہدایت ملے گی جہاں سے ملے گی. اور خواص وہ جو ایسی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جن کو عقل مدیت ہوئی ہے کہ وہ جاننا چاہتی ہے حقیقت کو، کائنات کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، وجود کی حقیقت کیا ہے، وجود کی ماہیت کیا ہے، سوالات ہیں. انسان غور کرتا چلا آ رہا ہے اور اس میں مختلف آراء بنی ہیں، مختلف فلسفے ہیں، وحدت الشہود بھی ہے، وحدت الوجود بھی ہے، پھر سنویت بھی ہے، تثلیث بھی ہے، اس پر تو کل گفتگو ہوگی. اس وقت جو بات میں نوٹ کرانا چاہتا ہوں صرف ظاہری الفاظ کے حوالے سے، جیسا کہ میں نے آج ہی عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں اللہ کے اسماء آتے ہیں عام طور پر جوڑوں کی شکل میں، جیسے وہو العزیز الحکیم، وہو الغفور الرحیم، واللہ رؤوف الرحیم، یا وہو الرؤوف الرحیم وغیرہ وغیرہ. صرف تین استثناءات ہیں قرآن مجید میں اور وہ تینوں کے تینوں انہی صورتوں میں. یہاں چار اسماء آ رہے ہیں، هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اسی طریقے سے سورہ جمعہ کی پہلی آیت، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. اور تیسری جو ہے وہ سورہ حشر کی جو آخری آیات ہیں تین آیات، ان میں سے جو درمیانی آیت ہے وہ تو یوں سمجھیے کہ اسماء باری تعالیٰ کا عظیم ترین حسین ترین گلدستہ قرآن مجید میں وہ ہے. الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر. آٹھ اسماء چلے آ رہے تصرفی کے ساتھ. تو یہ تین استثناءات ہیں قرآن مجید میں، ورنہ دو دو اسماء. دوسرا فرق کیا ہے؟ عام طور پر اسماء آخر میں آتے ہیں، یہاں آیت کا مین اصل جو ہے، اس کا اصل مین باڈی جو ہے آیت کی، وہ در حقیقت نہیں اسماء پر مشتمل ہے. اس کی کوئی اور مثال قرآن مجید میں نہیں. تیسرا فرق، اور یہ اہم ترین ہے، اس کو نوٹ کر لیجیے، چاہے آٹھ اسماء بھی آئے ہیں سورۃ الحشر کی اس آخری سے پہلی آیت میں، کہیں درمیان میں حرف عطف نہیں ہے. الملک والقدوس نہیں، الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، کوئی فصل نہیں. العزیز الحکیم جو آیا ہے سورہ جمعہ میں، الملک القدوس العزیز الحکیم، کوئی فصل نہیں. وہو العزیز الحکیم، العزیز والحکیم نہیں، وہو العزیز والحکیم نہیں، وہو العزیز الحکیم. اور اس کی جو حکمت بیان کی ہے مولانا فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے، بڑی پیاری بات کہی ہے. جیسے کہ میں نے ایک بات آج عرض کی تھی، اللہ کے تمام اسماء و صفات مطلق ہیں، کوئی کسی کے تابع نہیں. ایسے ہی دوسری بات نوٹ کر لیجئے، اللہ کی تمام صفات اس کی ذات میں بیک وقت موجود ہیں، جبکہ واو جو ہے وہ فصل کر دیتا ہے. واو میں تو ایک چیز مغایرت پیدا ہوتی ہے، یہ تو لہب کا قاعدہ ہے. عطف جو ہے معطوف اور معطوف علیہ میں مغایرت کا سبب بنتا ہے. اور ہم دنیا میں یہ جانتے ہیں کہ صفات عموماً جمع نہیں ہوتی، ایک ہی وقت میں میں منتقم المنتقم شدید الانتقام اور ایک ہی وقت میں غفور تو نہیں ہو سکتا، میری یہ کیفیات تو مختلف ہوں گی. اللہ کی ذات تبارک و تعالی میں اس کے تمام شانیں بیک وقت بتمام و کمال موجود ہیں، اسی لیے کہیں فصل نہیں ہے، کہیں حرف عطف نہیں لایا گیا سوائے اس مقام. بس یہ تین جو فرق ہیں اسماء باری تعالیٰ کے.